अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैसल मीर और आप देख रहे हैं अल्लाहू टीवी, आपका अपना चैनल, पाकिस्तान के हर शहरी का चैनल। और हम आपकी आवाज़ पूरी दुनिया तक पहुंचाते हैं। फ़िलहाल इस वक्त ये चैनल जो है वो 105 ममालिक में देखा जा रहा है पूरी दुनिया में, और जितने हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो भी ये चैनल देखते हैं। अच्छा जी, रिपोर्ट सुने, बहुत ज़रूरी है। मेरी प्यारी प्यारी बहनें जो घरों के अंदर होती हैं और भाई वगैरह काम करने चले जाते हैं, उन पे अपनी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। तो बहनें ख़ास तौर पे, माएँ जो घर के अंदर मौजूद हैं कराची में, वो ज़रा ये गौर से सारी बातें सुने। हमारे ज़राए ने जो हमें ख़बर दी है वो ये है कि ये फिल वक्त अभी जो उस ग्रुप की 3 ख़वातीन की जो है तस्वीरें सामने आई हैं, बाकी भी हैं, ये नहीं कि खाली 3 हैं, ये बहुत लंबी तादाद है। ठीक है, गेटअप इनका आप लोग देख लें, उससे आप लोगों को समझ आ जाएगी कि इनका गेटअप क्या है। ये ग्रोह हैदराबाद में था। हैदराबाद में इन्होंने बेइंतहा बच्चे जो हैं वो अगवा किए हैं। ठीक है, और अगवा करने के बाद ये दूसरे शहर में उनको मुंतकिल करते हैं। मुंतकिल करने के बाद नाउज़ बिल्ला तौबा इस्तग़फ़ार, हाथ पाँव को जो है वो फ्रैक्चर करके जो भी करके भीख मंगवाते हैं, और अगर उनकी अच्छी कीमत उनको मिल जाए तो उनको बेच भी देते हैं। इनका आप तरीक़ा वारदात आप सुने और गौर से सुने। विद इन द सेकेंड्स ये लोग अपनी कार्रवाई डालते हैं, क्योंकि इनके पास एक स्प्रे होता है, और जहाँ ये अकेला बच्चा गली में देखें या कोई भी ऐसा मतलब तन्हा बच्ची को देखें तो ये जस्ट स्प्रे जो है उसके मुंह पे करते हैं, और ये जो इन्होंने चादरें ली हुई हैं इसके अंदर वो बच्चा छुपा लेते हैं। अब ये कहीं से भी गुजरें तो लोग यही समझेंगे ये इसका अपना बच्चा है। लाजमी सी बात है, ये आम दिन की रूटीन्स हैं। आप लोगों को ऐसे लोग, ऐसी शक्लें, ऐसी चादरों में लिपटी जो ख़वातीनें आपको नज़र आती होंगी, उनके हाथों में बच्चे भी होते हैं। कभी आपने सोचा वो किसका बच्चा है? ये इन्हीं का बच्चा है कि नहीं? लेकिन हमें बेवकूफ़ बनाने के लिए वो बच्चा गोदी में उठा के हमसे भीख मांगती हैं। पहला पॉइंट तो आप ये देखें, ठीक हो गया। दूसरा एक और चीज़, ये अगर गली में आती हैं तो आपने ये नहीं देखना कि जी इनके पास तो ना कोई गाड़ी है ना कोई ऐसी कन्वेंस है, ये तो कुछ भी नहीं कर सकती, तो बेचारी हैं, मजलूम हैं, और इनको खाना दे दो या इनको पानी पिला दो या इनको घर में जो है मुलाजमा रख लो। तो बराए मेहरबानी इस तरह की कोई भी आप लोगों को अपने वो करने की ज़रूरत नहीं है। ये वाला जो ख़ास एक नर्म गोशा है आपके दिल में, आपने इसको निकाल दें आप लोग, खुदा के लिए बहुत मेहरबानी। ये भी जो ख़वातीन समझती हैं कम पैसों में काम कर लेगी, अब बेशक आपके घर में कोई बच्ची ना हो, बच्चा ना हो, लेकिन ये आपके घर में रहेंगी और फिर महल्ले पे नज़र रखेंगी कि महल्ले के अंदर कौन सा ऐसा बच्चा है या जो कुछ भी है वो रहता है और उसको कैसे इन्होंने अगवा करना है। हाँ, मैं बात कर रहा था अगर इनके पास कोई कन्वेंस है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है, हम लोग तो यही सोचते हैं मांगने वाली हैं, भीख मांग रही हैं, कुछ है। तो आप ये भी सोचें कि एक बच्चे को बेहोश करने में, गली से बाहर निकलने में कितने मिनट लगते हैं। हो सकता है वो जो तंग गली है जिसको आप कुछ भी नहीं समझते हैं, जैसे ही वो गली ख़त्म होती हो तो बाहर जनाब कोई गाड़ी खड़ी हो, उसमें 2 लोग और बैठे हों या औरतें और बैठी हों, तो इसने तो कुछ भी नहीं करना, बच्चे को बेहोश करना है, चादर लपेटनी है और सीधा जाके गाड़ी में बैठ जाना है। बच्चा आपका गया। पहले तो आप 6 दिन रिपोर्ट लिखवाएंगे माशाल्लाह, और जब आपकी रिपोर्ट लिखी जाएगी तो मेरे ख्याल से पता नहीं कौन कौन सी सरहदें पार करके आपका बच्चा लेके जा चुके होंगे। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी और उसके अंदर मैंने आप लोगों से गुजारिश की थी कि सबसे पहले पुलिस ऑफिसर आप लोग खुद हैं, ठीक है ना। बाद में शोर करना, बाद में जो है ढूंढते फिरना, ये बेवकूफ़ी है। मैं इसको बेवकूफ़ी समझूंगा। आप लोग घर की जो ख़वातीन हैं स्पेशली वो अलर्ट रहें। मर्द को इन कामों से कुछ लेना देना ही होता है। वो बेचारा सुबह जाता है, अपनी मेहनत मजदूरी करता है, शाम को 8-9 बजे वो घर आता है। उस बेचारे को नहीं पता कि घर के अंदर कौन सी जो है इन्होंने मुलाजमा कर लिया या क्या है। वो भी आपकी सहूलत के लिए वो आपको कुछ नहीं कहते होंगे कि ठीक है जी इनका हाथ बटाएगी या बर्तन धोएगी, सफाई करेगी। तो बराए मेहरबानी इन चीज़ों को नोट कर लें। अब ये कराची में दाखिल हुई हैं और जैसे ही आप इनकी शक्लें देखें या इस तरह की मतलब आपको नज़र आए गेटअप में, तो आपने 15 को फ़ोन कर देना। अब इसमें क्या होता है, टीम वर्क होता है। टीम वर्क ये होता है
کہ جس طرح بھی جس محلے میں رہ رہا ہے وہ کس فرقے سے ہے، خدا کے لیے ان چیزوں سے باہر نکل آئیں، کیونکہ انہی چیزوں نے ہمیں برباد کر کے رکھ دیا ہے۔ محلے میں کوئی ایک بچہ، سمجھدار بچہ 20 سال کا 21 سال کا، اس کو کہیں جی یہ جو گلی ہے نا اس کی تم نے ذمہ داری لینی ہے، یا کوئی بھی ہے، تو اس طرح کی خواتین نظر آتی ہیں تو اس بچے کو آواز ماریں یا ان کو الرٹ کریں کہ بیٹا ان کو یہاں سے باہر نکالو۔ یہ آپ 1-2 ہفتے بھی کریں گی نا تو انشاءاللہ ان کی جرات ہی نہیں ہوگی آپ کے محلے کے اندر آنے، ٹھیک ہے؟ میں تو ایسے ہی کرتا ہوں، میرے اگر ادھر یہاں پہ کالونی میں کوئی اس طرح کا مجھے مشکوک سا بندہ یا عورت نظر آتی ہے، میں ان سے فوراً پوچھتا ہوں بھی کیا بات ہے، کیوں پھر رہی ہو یہاں پہ، یا کیوں پھر رہے ہو؟ یہ ایسا میں نے تقریباً کوئی 15-16 دفعہ یہ چیز میں کر چکا ہوں۔ او جی ہم مظلوم ہیں، ادھر کوئی مانگنے آئے ہیں کچھ، میں کہتا ہوں فوراً نکلو اس کالونی سے باہر نکلو۔ یہ ایک دفعہ نہیں، پتہ نہیں کتنی دفعہ میں کر چکا ہوں، کیونکہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کا کیا پتہ انہوں نے کیا 2 منٹ میں کارروائی ڈالنی ہے۔ مائیں بیچاری اندر بیٹھی ہوئی ہیں، اپنے گھر کے کام کاج کر رہی ہیں، جو بھی ہیں، بچے آپ کے باہر کھیل رہے ہیں، تو یہ بہت زیادہ الرٹ ہے، ٹھیک ہے؟ یہ یاد رکھنا ہے آپ نے۔ دوسرا، اکثر میں اپنے دوستوں سے بھی بات کرتا ہوں، ہم لوگ کیونکہ ہمارا اسلام ہے صدقہ خیرات دینا ثواب کا کام بھی ہے اور دینا بھی چاہیے، تو وہ اکثر جب ہم بات کرتے ہیں تو میں ہمیشہ انہیں کہتا ہوں کہ بھائی آپ کا جو سب سے بڑا حق ہے نا صدقہ خیرات کا جو سب سے بڑا حقدار ہے وہ مزدور ہے۔ آپ نے صدقہ خیرات کرنا، اس کا بہترین وقت شام کا ہے، عصر کا ہے۔ ان جگہوں پہ جائیں جہاں مزدور بیٹھتے ہیں، سارا دن اپنی دہاڑی کا انتظار کرتے ہیں لیکن ان کے لیے کام نہیں آتا تو وہ گھر چلے جاتے ہیں۔ اور خاص طور پر میں بزرگوں کو دیتا ہوں جن کی سفید داڑھی ہوتی ہے، بیچارے سارا دن بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ آپ یقین کریں کہ اتنی دفعہ ہوا ہے کہ آنسو آئے ہیں ان بزرگوں کی آنکھوں میں۔ میں نے جب سے چینل کھولا ہے تو مجھے بھی بڑے بڑے جو ہے نا وہ آ رہے ہیں میسیجز کہ ہمارا میسیج چلائیں صدقے خیرات کے لیے اور فلاں یہ وہ، تو ہم بالکل بھی اس کو نہ آن لائن نہیں کریں گے۔ اگر وہ بھائی وغیرہ یہ باتیں سن رہے ہیں تو آپ بے فکر رہیں، ہم کبھی بھی اب عوام کو اس کا جگہ نہیں جانے دیں گے جہاں سے ماشاءاللہ آپ لوگ پیسے بھی کھا جاتے ہیں اور کام آپ لوگ ٹکے کا نہیں کرتے۔ اس طرح کی کوئی بھی جو ویلفیئر کی ماشاءاللہ آپ لوگوں نے فرینچائزیں کھولی ہیں لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے، تو وہ کبھی بھی ہم اپنے پلیٹ فارم پہ اس کو شیئر نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح کے میسیج پتہ نہیں، میرے خیال سے 20 یا 25 میسیج مجھے آئے ہوئے ہیں کہ جی یہ آپ ادھر لگائیں اور لوگ ہمیں فنڈ دیں۔ کیوں بھائی، تمہیں کیوں فنڈ دیں؟ وجہ کیا تم نے؟ کتنی NGOs بنی ہوئی ہیں اور سب نے اپنے ایمان سے اپنا کام کیا ہوتا تو یہ ساری برائی یہاں سے ختم ہوئی ہوتی۔ کوئی کام ہی نہیں کرتا تو آپ کو کس بات کے فنڈ دے دیں ہم؟ کوئی ضرورت نہیں ہے کسی کو جو دروازے پہ آتا ہے جی ہمارے فلاں ہے ویلفیئر چلا رہے ہیں یہ کاریں، سب بکواس ہے، سب بکواس ہے۔ آپ جائیں، آپ 1000-2000 روپیہ لے کے جائیں، آپ کی کاپیاں بن جائیں گی، ٹھیک ہے، اور آپ کے سرٹیفکیٹ بن جائیں گے، بہت آرام سے بنتے ہیں پاکستان میں۔ یہاں پہ تو آپ کو پتہ ہے ماشاءاللہ مورے بھی بن جاتی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ وہ اتنی بڑی ٹینشن والی بات ان کو دینا ہی نہیں ہے جی۔ آپ ایک تو فقیرنیوں کو نہیں دینا آپ نے، اور اس طرح کے جو لوگ آتے ہیں دروازہ آپ کے کھڑکاتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہم ویلفیئر سے آئے ہیں، ان کو بھی نہیں دینا آپ نے۔ آپ نے اپنا صدقہ خیرات مزدوروں کو دینا ہے اور اس کے اندر بزرگوں کو تلاش کرنا ہے، بے شک جوان کو نہ دیں لیکن بزرگ ہو، اور انشاءاللہ آپ دیکھیے گا وہ قبول ہوگا۔ تو جس طرح مزید اس گروہ کی اور تصویریں ہمارے پاس آتی ہیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور الرٹ رہیں، اور کسی بات میں ایک جگہ کھڑے نہیں ہوتے تو خدا کے لیے اپنے بچوں کی، اپنی بچیوں کی زندگی، ان کی عزتوں کے لیے تو ایک جگہ پہ کھڑے ہو جائیں۔ سارے معاملات بھلا کے کون کس مسلک سے ہے، کون کس فرقے سے ہے، کون کس ذات سے ہے، کون کس سے ہے، ان سب کو سائیڈ پہ کر دیں۔ سب سے بڑا مذہب انسانیت ہے، اور اس کے بعد پھر اگلے معاملات شروع ہوتے ہیں۔ میرا تو ایک ہی جملہ ہے جو اکثر ویڈیوز میں کہتا ہوں کہ پہلے انسان، پھر ہم مسلمان، اور پھر اس کے بعد ہم پاکستانی، ٹھیک ہے نا؟ تو ایک جگہ پہ اس گروہ کے لیے، ایسے گینگز کے لیے، ایک مقصد کے لیے آپ لوگ کھڑے ہو جائیں تو انشاءاللہ یہ سارا مسئلہ جو ہے ختم ہو جائے گا۔ ایک اور نیکسٹ ویڈیو میری آ رہی ہے، ایک بہن کی بچی اغوا ہوئی تھی 14 سال کی، اور وہ کس طرح ملی وہ بھی انہوں نے میرے ساتھ شیئر کیا ہے، ان کی آڈیو بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔